أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، رحمة للعالمين، القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صلوات ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھ لیں. برادران ایمانی، یہ جملہ میں اکثر اپنی تقریروں میں عرض کیا کرتا ہوں کہ اس دنیا میں تعلیم القرآن اور تحفیظ القرآن کے مدرسے تو بہت ہیں، مگر جس شان کا یہ مدرسہ قرآنی ہے، اس شان کا کوئی دوسرا مدرسہ نہیں ہے. یہ وہ مدرسہ ہے کہ جہاں انسانی فکر کا آغاز بھی قرآن سے ہوتا ہے اور اس کا اختتام بھی قرآن پر ہوتا ہے. فرق یہ ہے کہ قرآن صامت سے گفتگو شروع ہوتی ہے اور قرآن ناطق پہ گفتگو ہوتی ہے. بتائیے، کوئی اور بھی مدرسہ ہے آپ کی نظر میں جس میں ایک ایک آیت قرآنی پر اس قدر تفصیل سے گفتگو ہوتی ہو جس قدر تفصیل سے اس مدرسہ عزاء حسینی میں گفتگو ہو؟ قرآن حکیم کا متن بھی اگر محفوظ ہے تو وہ بتصدق حسین محفوظ ہے. خدا کی قسم اور خود قرآن کی قسم، اگر یہ قرآن آج دنیا میں محفوظ ہے، یہ نعمت عظما اگر مسلمان کو نصیب ہے، تو یہ فیض حسینی ہے.
اسی لیے میں ایک جملہ بڑی کیفیت کے ساتھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یقیناً یہ قرآن حضرت جبرائیل امین کے واسطے سے پیغمبر تک پہنچا تھا، مگر ہم تک تو یہ قرآن حسین کے واسطے سے، قرآن مجید کی کوئی بھی آیت تلاوت کیجئے تو ہمارے کانوں میں تو جیسے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابو عبداللہ الحسین کی صدائے حال گونج رہی ہے، اور خصوصیت کے ساتھ اس طرح کی فکر انگیز آیتیں جس میں انسانی عظمت کی طرف توجہ دلائی گئی ہے، انسان انسان کی قدر و قیمت و ارزش و عظمت پر جو کچھ بھی اور جتنا کچھ بھی لکھا گیا ہے وہ سب ایک طرف، اور قرآن مجید نے انسان کی عظمت کو جس انداز سے پیش کیا ہے وہ ایک طرف، ایک دو آیتیں نہیں ہیں قرآن مجید میں جن میں انسان کی عظمت کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے، اور عرفاء نے یہ بات بے سبب نہیں کہی ہے کہ یہ پوری عظیم الشان کائنات جسے ہم کارخانہ قدرت کہتے ہیں، یہ اتنا بڑا کارخانہ قدرت صرف ایک چیز بنانے کے لیے قائم ہے، اور اس چیز کا نام ہے انسان۔ یہ زمین، یہ آسمان، یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، یہ سیارے، یہ نام متناہی کائنات، یہ لا متناہی کائنات، اتنا بڑا کارخانہ قدرت صرف ایک چیز کی تخلیق میں مصروف ہے، صرف ایک چیز کی تعمیر میں مصروف ہے، اور اس چیز کا نام ہے انسان۔ ہمیں اور آپ کو اس درس کو کبھی نہیں بھلانا چاہیے، انسان ہونا اس کائنات کا سب سے بڑا اعزاز ہے، اور اس سے بڑا اعزاز ہے مسلمان ہونا، اور اس سے بڑا اعزاز ہے کامل الایمان ہونا۔ انسان کی عظمت قرآن مجید میں جا بجا بیان کی گئی، قسمیں کھا کھا کر بیان کی گئی، سورہ والتین والزیتون اٹھا کر دیکھ لیجیے،